सिंक से बात करते हैं। हेलो। हेलो सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। मैं ठीक हूँ भैया, आप कैसे हो? मैं वो जो पिछली बार सिंक्रोनिसिटी के नाम से आया था। अच्छा, हाँ जी। हाँ जी, फिर आपके जवाबों का ताब ना लाते हुए आउट ऑफ सिंक भी हो गया था, ड्रॉप हो गया था लास्ट अच्छा, टाइम। मुझे याद नहीं है कि आपसे मेरी बात हुई क्या थी, ये मुझे याद है कि आप आए थे। हाँ जी, जी, क्या बात वो करेंगे? असल में जीन्स के बारे में हमारी बात हुई थी। आपकी एक रिकमेंडेशन थी, हु वी आर एंड हाउ वी गॉट हियर, किताब पढ़ी थी मैंने, तो फिर उसके सिलसिले में आपसे एक दो सवाल किए थे। आज भी मेरे पास दो सवाल है, मगर सबसे पहले जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आई कांट सेंड सुपर चैट्स टू यू, कि कैसे भेजते हैं ये मुझे समझ नहीं आ रही। वो यार, अगर आप ऐसे कंट्री में होंगे जहां पे सुपर चैट अवेलेबल होगी तो आप भेज पाएंगे, वरना आप नहीं भेज पाएंगे। ठीक है। अच्छा, तो वो ये आमतौर पे मैं वो साइन उधर ही चैट के अंदर ही नजर आ रहा होता है। जिसके लिए वो एक्टिव हो वो भेज सकता है, जिसके लिए ना हो वो नहीं भेज सकता। आई सी। और अगर कोई, VPN अगर के आप थ्रू नहीं भेज भेज सकते सकते हैं, तो अगर देयर इज नो वे VPN टू बॉदर। एक्टिवेट करें, नो नो प्रॉब्लम, कोई अगर बॉदर करने की जरूरत नहीं है अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल तो। ओह या ओके, क्योंकि मैं ये वेस्टर्न यूरोप की एक कंट्री है जिसमें रहता हूँ, तो मैंने हम्म। काफ़ी ये सर्च किया इसके बारे में, तो वो डॉलर साइन का ही था, मगर मुझे कहीं नज़र नहीं आया। इवन आई मेड अ यूट्यूब चैनल फॉर दैट टू आपके बट वो नॉन शायद ना हो आपके कंट्री में अवेलेबल, आई डोंट नो। या इंडिविजुअलिस्ट वगैरह को ज्यादा पता होगा। नॉन हाँ कन्फर्मिस्ट कुछ बोल रहे हैं, उनकी बात सुनिएगा कि किस हाँ तरह जी। भेज सकते हैं VPN सर। आप यूज करें। आप यूरोप के किसी और कंट्री का, यूएस का या कनाडा का या किसी और कंट्री का यूज करें VPN, और फिर वो ही जो यूट्यूब की स्ट्रीम है आप रिफ्रेश करें, तो यू शुड सी अ डॉलर साइन। A lot of people send it that way too. और राधे, मुझे आपसे पूछना था, ये सुपर चैट जो भेजते हैं आपको, आप उसमें ज्यादा पैसे कटते हैं या नहीं कटते, या उसमें इट्स उसमें ओके? उसमें आधे कटते हैं। सुपर चैट में भी? हाँ, आधे आधे कट जाते हैं। इट्स बेटर टू बी अ पेट्रियन देन। हाँ, हाँ, पेट्रियन आई गेस बेटर। आई थॉट प्रॉब्लली यूट्यूब मेंबरशिप पे हाफ लेते हैं और सुपर चैट पे प्रॉब्ली 10%। मेंबरशिप का मुझे नहीं अंदाजा, नहीं 10% किधर, ना ना, हाफ आते हैं, हाफ। आपने अच्छा, हमें उसको 10% GST में लिखा हुआ आता है ना जब भेजते हैं आपने तो। उनको क्या मिस्टर जरदारी समझ रखा है 10%? वो क्या करते हैं, वो 10% आपसे टैक्स काटते होंगे और उसके बाद क्या करते होंगे वो, बाकी के जो पैसे हैं उनमें से यूट्यूब अपना शेयर लेती है ना। जी। लाइव स्ट्रीमिंग के प्लेटफॉर्म को उन्होंने इतना प्रमोट क्यों किया है? इस वजह से कि लाइव स्ट्रीमिंग से तो सबसे ज्यादा कमाई इस टाइम यूट्यूब कर रही है। ठीक है। एड तो अगर आप एक वीडियो बनाएं और उसको 10,000 व्यूज मिले तो बड़ी हद है, उसके ऊपर $25 के ऐड चल जाते हैं। ठीक है। तो ये जो है इधर सही, तो ये यूट्यूब असल में तो ये कमा रहे हैं इससे, चले हम भी कमा रहे हैं इससे, मगर ये भी कमा रहे हैं। ठीक है। हाँ, और मैं डिस्करेज नहीं करता किसी को सुपर चैट से। हाँ, मगर मैं ये कहता हूं कि जो शख्स एक सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूशन करता है, अगर वो वही कंट्रीब्यूशन पेट्रियन के थ्रू कर दे तो उसका मुझे आप ज्यादा फायदा होता है। आप कमा नहीं रहे हैं, आप खर्चा निकाल रहे हैं चैनल हाँ, का। खर्चा निकाल रहे हैं, एग्जैक्टली। हाँ, हाँ, तो इधर वैसे इधर भी 100 आपका बिल खर्चे भी आ हैं, रहा इधर है। अडोबी की मेंबरशिप के खर्चे हैं, स्ट्रीम यार्ड की मेंबरशिप के खर्चे हैं। ठीक है, टीनू को पैसे देने होते हैं, और बड़ी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें हैं। ठीक है। हाँ मैं भी जल्दी पैसे मांगने वाला ऑलराइट। हूँ आपसे। हाँ। आज ही मैं अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स दे दीजिएगा। हाँ, वाह, अच्छा चलें, ठीक है। हाँ जी, सिंक, क्या आप पूछना चाह रहे हैं? और हेलो मिसेस सिंह हेलो was blocked. हेलो सिंक, मुझे लगता है फिर डीसिंक्रोनाइज हो गए हैं। हेलो हाँ जी, जी, आवाज आ रही है मेरी आपको? आ रही है, आ रही है। हाँ जी, जी। क्वेश्चन क्या है आपका? वो असल में साथ साथ नोट्स में चला गया था, शायद इस वजह से वो डिस्कनेक्ट हो गया। वो ये था कि जूस और क्रिश्चियंस कहते हैं कि तोरा और बाइबल में जो गॉड के बारे में लिखा हुआ है वो सच है, और जो मुस्लिम्स हैं वो इसको कुरान में रिफ्यूट करते हैं। जैसे कि आम जो मुस्लिम्स चीज़ मानते हैं वो ये है कि जो बाइबल है, जो आज हमारे पास बाइबल है, वो बाइबल नहीं है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी, और तोरा वो तोरा नहीं है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी।
مگر جو کرسچین اور جوز ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ یہ ہماری کتابیں سچی ہیں، اور مسلمانوں نے اس دعوے کو ریجیکٹ کیا ہے۔ کیا اس سچویشن میں مسلمانوں کو اصلی تورا اور اصلی انجیل دکھانی پڑے گی، یا وہ صرف ریجیکٹ کر کے کہیں گے کہ ہم ریجیکٹ کرتے ہیں اس کو؟ اس دیکھیں بارے جب میں کرسچن تھا نا، مسلمانوں کا سب سے جو بچکانہ بات ہوتی تھی نا وہ یہی ہوتی تھی کہ وہ جی آپ کی تو بائبل بدل گئی ہے، ٹھیک ہے، اور یہی میں نے مسلمانوں بہت سنا ہے، سب سے یہی سنا ہے، مسلمانوں پر کو مجھے سمجھ نہیں آ رہی وہ صحیح بائبل کہاں ہے۔ نہیں، صحیح بائبل تو وہی ہے جو ہے، وہ صحیح ہی ہے، ٹھیک ہے، مگر وہ غلطی ہے، وہ بھی غلطی ہے نا، سمپل سی بات ہے۔ دیکھیں جیزس آیا 33 AD میں، مر گیا جیزس۔ اگر ان کرسچنز کے اس مسلمان بھی یہ مانتے ہیں کہ جیزس اسی ٹائم آیا، اگر ان کے کلیم کو مان لیا جائے تو جیزس نے آ کے کیوں نہیں کہا کہ تورا بدل گئی ہے؟ کیونکہ مگر تورا کچھ کی جو کرسچنز یہ بھی کاپیز ہیں، کہتے ہیں کہ جیسس نے خیر جائے نا یار، آپ چینج کر دیا ایک تھا۔ منٹ، جب میں ہسٹری بتانے لگوں نا تو مجھے ٹوکا نہ کریں، کیونکہ یہ لوگوں کے لیے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا کوسچن آنسر ہو گیا، مگر بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کا کوسچن آنسر نہیں ہوا، وہ سوچ رہے ہوں گے کہ میں کیسے کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو وہ بات یہ ہے کہ جیزس کے آنے، اب میں نے جیزس والی بات شروع کی تھی، آپ بیچ میں نہیں، مجھے اب وہ بات پوری کرنے دیں۔ جیزس کے آنے سے پہلے ہی ہمیں تورا کے مکمل ہیبرو مینوسکرپٹ ملتے ہیں، اور جیزس نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ وہ بدلی ہے، اور وہ جو جیزس کے آنے سے پہلے کے مینوسکرپٹ ہیں وہ آج کی بائبل ان کے مطابق ہی ہے، تورا اس کے مطابق ہی ہے، ٹھیک ہے۔ بلکہ کرسچنز اور جوز کیا کر رہے ہیں کہ جتنے پرانے مینوسکرپٹ اور ملتے جاتے ہیں نا، فرض کریں کہ جیسے کرسچینٹی کے لیے 2 مینوسکرپٹ تھے جو کہ بڑے امپورٹنٹ تھے، ٹھیک ہے، ایک تھا ویٹیکانس اور ایک ہے سائنیٹکس۔ یہ دونوں کے دونوں جو مینوسکرپٹ ہیں یہ دونوں 4 صدی عیسوی کے ہیں، جو کہ نیو ٹیسٹمنٹ کے ہیں۔ اب ایسا ہوا ہے کچھ عرصے میں کہ ان سے کچھ پرانے مینوسکرپٹ نکل آئے ہیں جو کہ لیٹ ارلی 4th سینچری کے یا 3rd سینچری کے اینڈ کے ہیں۔ یہ کیا کر رہے ہیں کہ یہ ان مینوسکرپٹس کو چھوڑ کے اب اس سے پیچھے الائن کر رہے ہیں۔ اگر آج آپ نیو ٹیسٹمنٹ کی کاپی دیکھیں تو میں جان کے چیپٹر 8 کی بات کئی بار پہلے کر چکا ہوں کہ جان کے چیپٹر 8 میں جیزس کا ایک پروسٹیٹیوٹ کے ساتھ ایک پورا مکالمہ ہے جو لکھا ہوا ہے۔ کرسچنز اب اس کو اپنی بائبل سے نکال چکے ہیں، اور اگر وہاں پہ انکلوڈ بھی ہوتا ہے تو وہ اس کے اندر لکھ دیتے ہیں کہ ارلیسٹ مینوسکرپٹ میں نہیں پایا جاتا۔ میں کئی بار یہ بات اپنے چینل پہ کر کے دکھا چکا ہوں۔ تو کرسچن کیا کر رہے ہیں، وہ بیکورڈ الائنمنٹ مزید کرتے جا رہے ہیں۔ جیسے جوہنائن کوما ایک بہت امپورٹنٹ بائبل کے اندر ٹرینٹی کا، نیو ٹیسٹمنٹ میں صرف ایک ہی گواہی تھی ٹرینٹی کی، اور وہ ایک فارجری نکلی، اور کرسچنز نے، میرے گھر میں خود ایک ایسی بائبل تھی جس میں جوہنائن کوما جو ہے وہ تھا موجود، مگر جب لیٹ 80s اور ارلی 90s کے اندر جوہنائن کوما کا نئے مینوسکرپٹ نکلے اور ان میں جوہنائن کوما نہیں تھا، جو کہ ٹرینٹی کی واحد گواہی تھی نیو ٹیسٹمنٹ میں، انہوں نے اب اس کو نکال دیا ہوا، جوہنائن کوما اب ہے ہی نہیں ہے۔ آپ نیو انٹرنیشنل ورژن اٹھائیں، ٹھیک ہے، اس کے اندر جوہنائن کوما ہے ہی نہیں ہے۔ تو وہ بیکورڈ، بلکہ بیکورڈ وہ اس کو پچھلی والی کے ساتھ اس کو میچ کرتے جا رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جیزس سے 200 سال پہلے کی تورا آپ کو مکمل ملتی ہے، تو جیزس نے یہ کیوں نہیں کہا کہ تورا بدل گئی ہے؟ محمد کو اس سے 600 سال بعد آ کے کہہ رہا ہے کہ بدل گئی ہے، اور ہمیں تورا جو ہے جیزس سے بھی 200 سال پہلے کی مل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں اب تورا کے اور مسئلے ہیں کہ 500 BC میں کیا ہو رہا تھا اور 600 BC میں کیا ہو رہا تھا، اور میں وہ باتیں ڈسکس بھی اپنے چینل پہ کر چکا ہوں کہ انہوں نے بھی تورات کیسے کیسے لکھی، اور تورات جو ہے وہ ایک ہیومن پروسیس کے تھرو سامنے آئی، ایگزیجسس اس کا کس طرح سے ہوا، وہ سارا میں کئی بار اپنے چینل پہ ڈسکس کر چکا ہوں۔ مگر مسلمانوں کا یہ کلیم کرنا کہ حضرت محمد کی نشانیاں تورات اور انجیل میں سے نکال دی گئی، ٹھیک ہے، تاکہ یہودیوں اور کرسچنز کو حضرت محمد کی طرف نہ آنے دیا جائے، اس کلیم میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ان کے پاس اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ واقعی تورات اور انجیل بدلی تھی، اور ان کے پاس اس بات کا پورا ثبوت ہے کہ تورات اور انجیل کی جو اوریجنل فارم تھی وہ اس کے بہت قریب ہیں، اتنے قریب ہیں کہ شاید چند لائنوں کا ہی فرق اگر اور مزید پرانے مینوسکرپٹ نکل آئیں تو بنے۔ ہاں اس کی تخلیق کس طرح ہوئی تورات اور انجیل کی، وہ ایک علیحدہ کوسچن ہے کہ پورا نیو ٹیسٹمنٹ اصل میں پال کی ہی فٹ سٹیپس میں اس کی تخلیق کی گئی ہے۔ جو گاسپل آف میتھیو لکھ رہا تھا وہ یہ سوچ ہی نہیں رہا تھا کہ وہ کوئی گاسپل لکھ رہا ہے،
وہ تو یہ سوچ رہا تھا جو آس پاس کہانیاں سن رہا تھا جیزس کے بارے میں, اس نے ساری پکڑی ایک کتاب میں جمع کی, لوگوں نے بعد میں اس کتاب کو مقدس بنا لیا. ہاں جو یہودی تھے انہوں نے جو تورات ہے وہ یہ سوچ کے واقعی بنائی کہ یہ ہمارا لا ہے, ٹھیک ہے. اور ادھر بھی دو گروپ لڑ رہے تھے آپس میں, ایک یروشلم کا گروپ تھا اور ایک جو ہے ماؤنٹ گرزیم کا گروپ تھا. دونوں دو ڈفرنٹ قسم کی آپس میں جگہیں تھی جو آپس میں لڑ رہے تھے, اور وہ آپس میں مل کے بنا رہے تھے. بعد میں ان دونوں کو بھی ملا کے ایک بنا لیا گیا. مگر مسلمانوں کا یہ کلیم کہ کیا تورات اور انجیل بدلی ہیں, اس لیے بدلی گئی ہیں کہ حضرت محمد کا ذکر ان میں سے نکالا جائے, تو اس سے سٹوپڈ کلیم کوئی ہو ہی نہیں سکتا. بلکہ کرسچنز اور جوز پوری آرکیولوجیکل بیکنگ اس بات کی دے سکتے ہیں کہ ان کی کتابیں نہیں بدلی, ٹھیک ہے جی, اس حساب سے نہیں بدلی جس حساب سے مسلمان کلیم کرتے ہیں. باقی تو ہر کتاب بدلتی, قرآن بدلا کتنا, آج اس کے پورے ثبوت ہیں. جی. اور قرآن کی ایک اور چیز یہ بھی ہے, بدلنے کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ قرآن کا ترجمہ بدلا ہے, کئی دفعہ بدلا ہے, اور جب ترجمہ بدلا ہے تو پھر کتاب بھی بدل گئی. یعنی کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ جو قرآن کا ترجمہ آج سے 1000 سال پہلے تھا وہ آج بھی ہے. جیسے آپ ہی کے شو میں ایک دفعہ پوڈ کاسٹ میں بتایا گیا تھا کہ شروع کے مسلمان حضرت ذوالقرنین کو سکندر اعظم سمجھتے تھے. نہیں تو آج یہ تو بات چھوڑ دیں کہ شروع کے سمجھتے تھے, یہ اس صدی تک سمجھتے تھے. جب تک پچھلی صدی میں رومانس آف الیگزینڈر دا گریٹ کا انہوں نے مینوسکرپٹ نہیں نکالے تب تک تو یہی مانتے تھے. تو مسلمان یہ بھی کہتی ہیں کہ جو ذوالقرنین ہے وہ سکندر نہیں ہے, وہ کائروس ہے, کائروس خزرو یا ایسے کچھ کہتے ہیں. وہ سائرس بھی اگر کہہ دینا تو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. کیوں نہیں, وہ اس لیے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کی ایک سمپل سی وجہ ہے, کیونکہ انہوں نے کاپی تو رومانس آف الیگزینڈر دا گریٹ ہی کی ہے نا سورہ کہف میں. تو پھر کیسے آپ ثابت کریں گے؟ سائرس کو یہ ثابت کسی صورت کر ہی نہیں سکتے, یہ پاسبل ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ جتنا مرضی روتے رہیں, سیریاک ورژن جو رومانس آف الیگزینڈر دا گریٹ ہے وہ ڈٹو کاپی قرآن نے ادھر سے کیا ہے. پھر سورہ کہف میں صرف اسی کو کاپی نہیں کیا, سلیپرز آف ایفیسس کی سٹوری بھی اس میں کاپی کر لی ہے. تو آپ کیسے مانیں گے کہ یہ جو قرآن ہے یہ اپنے پاس سے باتیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. سلیپرز آف ایفیسس والی بات جو ہے وہ بھی ایک جھوٹ ہے ٹوٹل. میں دوستوں کے ساتھ یہ ڈسکشن کرنے کی کوشش کرتا ہوں, مگر میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ایون قرآن پڑھنا بھی نہیں چاہتے. میں انہیں کہتا ہوں کہ یار یہ دیکھو آپ 30 روزے رکھتے ہو, آپ 5 وقت نماز پڑھتے ہو, مگر آپ کو قرآن کبھی ٹرانسلیشن کے ساتھ آپ نے پڑھا ہی نہیں. تو وہ پڑھنا ہی نہیں چاہتے, وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں پڑھنا. ایون میں ان کو دکھاتا بھی ہوں کہ یہ دیکھو یہ لکھا ہو, تو وہ کہتے ہیں نہیں تمہیں کیا پتا, تمہیں پہلے عربی سیکھنی پڑے گی. تو میں ان کو یہی کہتا ہوں کہ کیا مسلمان ہونے کے لیے پہلے اولڈ عربک سیکھنی پڑے گی, یا 10 سال کہیں ایجپٹ کی کسی مسجد میں لگا کے آنے پڑیں گے پھر ہم مسلمان بنیں گے؟ ایک عجیب سا جو ہے نا آگے سے آپ کو جواب ملتا ہے. میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ آپ سے جو باتیں سیکھتا ہوں وہ لوگوں میں تھوڑی تھوڑی پھیلاتا رہوں تاکہ ان میں ڈاؤٹ پیدا ہو. کبھی کئی ہیں جو ایون مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں یار ہمیں نہیں پتا کہ اللہ ہے یا نہیں, آخرت ہے یا نہیں, پر ہمیں جو ماں باپ نے بتایا وہ ہم کر رہے ہیں. کئی اس بات تک بھی آ جاتے ہیں. تو یہ جو ٹرینٹی کی بات آپ نے ابھی کی ہے, میں اس کو قرآن مجید میں ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہوں. تو سورہ مریم میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے وہ ورجن میری سے پیدا ہوئے, ان کی ماں ورجن تھی, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک اسپرٹ سے حضرت عیسیٰ کو پیدا کیا, اور وہ حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا ورڈ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا بن جا اور اپنا اسپرٹ بھیجا, اور حضرت عیسیٰ ورجن میری کے اندر بن گئے. اگر یہ اس کو باقی سارے نبیوں سے بنایا سے اس کا موازنہ کیا جائے, اور ایون حضرت آدم جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے مٹی سے بنایا, تو کیا وہ پروفٹ گریٹسٹ نہیں ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ نے ورڈ سے بنایا اور اپنے اسپرٹ سے بنایا؟ اور اس میں اسپرٹ بھی آ جاتا ہے, اللہ بھی آ جاتا ہے, ورجنٹی بھی میری کی آ جاتی ہے. تو پھر اس میں پیچھے رہ کی گیا ہے کہ ٹرینٹی دا اور پھر نہیں, مگر وہ تو اب کرسچن کلیم ہے نا. مگر جیزس کی ورجن برتھ جو ہے وہ ایک لیٹر متھ ہے, جیزس کوئی ورجن سے پیدا نہیں ہوا تھا. اچھا, اصل میں اگر آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ یسوع کی اصل زندگی کی کہانی کیا ہوگی, تو وہ جو مرکز کی انجیل یا گاسپل آف مارک ہے اس کو دیکھنے سے پتہ لگتا ہے. گاسپل آف مارک میں کوئی کلیم نہیں ہے کہ جیزس ورجن سے پیدا ہوا تھا. جیزس کی منسٹری کیسے شروع ہوتی ہے کہ وہ یوحنا کا شاگرد تھا, یوحنا کے پاس بپتسمہ لینے آتا ہے, بیپٹزم لیتا ہے, اس پہ ہولی گوسٹ آ جاتا ہے. ہولی گوسٹ کے بعد وہ سن آف گاڈ بن جاتا ہے. سن آف گاڈ بنتا ہے تو وہ 2-3 سال منسٹری کرتا ہے. منسٹری کرنے کے بعد وہ صلیب پہ مر جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور رومیو میں
اور यूनानियों में एक कॉन्सेप्ट था कि अगर कोई इंसान की लाश कब्र में रखी जाए और कब्र से लाश गायब हो जाए तो वो ये मानते थे कि ये इंसान खुदा बन गया, ये देवताओं ने इसे देवता बना लिया। ठीक है, समझे आप बात? या दूसरी बात ये है कि वो ये भी मानते थे कि अगर किसी इंसान को कि चिता जलाई जाए, क्योंकि रोमी भी चिता जलाते थे, और चिता जलाते हुए उसकी अस्थियां ना निकलें चिता से, तो तब भी वो ये मानते थे कि इसे देवता उठा के ले गए हैं और ये देवताओं में मिल गया। ठीक है, तो यीशु की जो कब्र खाली मिली, बहुत से मॉडर्न बिब्लिकल स्कॉलर्स जैसे डॉक्टर जेम्स टेबोर और बार्ट अर्मन और बहुत से और ऐसे हैं जो कि इस बात पे स्पेक्युलेट करते हैं कि यीशु की कब्र का खाली मिलना इस बात की गवाही है कि यीशु के साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। और ये बात और भी ज्यादा इन्फोर्स इस बात से हो जाती है कि गॉस्पेल ऑफ मार्क जो कि पहली गॉस्पेल है वो एंड इस बात पे होती है कि यीशु की कब्र खाली मिली, किसी को यीशु दिखाई नहीं दिया उसके बाद। ठीक है, कि यीशु किसी को दिखाई नहीं, यीशु ऐसा नहीं हुआ कि पीटर को यीशु मिला उसके बाद। असल में गॉस्पेल ऑफ मार्क जहां पे खत्म होती है चैप्टर 16 में, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ये है कि यीशु की कब्र खाली थी, मरियम मगदलीन वहां थी और वो कहती है कि कोई इसे चुरा के ले गया। ठीक है, और जो उधर एक नौजवान बैठा होता है वो कहता है कि यार वो तुमसे पहले गलील को जाता है। ठीक है, तो बहुत से स्कॉलर्स ये करते हैं कि शायद जिन्होंने यीशु की लाश वहां से हटाई थी वो ये सोच रहे थे कि उन्होंने उसे गलील में दफन करना है। ठीक है, या गलील के रास्ते पे कहीं दफन करना है। दूसरी बात यह है कि जो एक यूसुफ ऑफ अरामतिया था या यूसुफ रामती जिसको उर्दू में कहते हैं, उसकी गेम ये थी कि उसने पायलट से जाके कहा था कि मुझे यीशु की लाश दे दे, और उसने यीशु की लाश सलीब से उतारी थी, और सलीब से उतारने के बाद उसने अपने लिए एक कब्र बनवाई थी, उसके अंदर रखी थी। तो बहुत से और स्कॉलर्स ये स्पेकुलेट करते हैं, जो कि बड़ी रीजनेबल एक बात है, कि वो शायद पिलातस से ये वादा करके आया था कि मैं इसका मकबरा नहीं बनने दूंगा, क्योंकि यहूदी भी कब्रों की पूजा करते थे और वो भी वहां पे बना लेते थे लोगों के मकबरे। तो उसने उससे वादा किया था कि मैं इसको खुद दफनाऊंगा किसी जगह। उसने टेम्परेरीली उधर दफन कर दिया क्योंकि सबत शुरू हो गया था, जुम्मे की शाम को सबत शुरू हो गया था, क्योंकि यहूदियों का दिन शाम से शाम चलता है, तो सबत जुम्मे की शाम को शुरू हो गया था, और सबत के अंदर वो किसी मुर्दे को हैंडल करने का काम नहीं कर सकते थे। अब क्या हुआ कि इन्होंने जो यूसुफ रामती के जो लोग थे उन्होंने इसको दफनाया टेम्परेरीली दफनाने के बाद उन्होंने भी सोचा हुआ था कि उन्होंने इसको किसी और जगह दफनाना है। अगली शाम जब सबत खत्म हुआ, यानी सैटरडे इवनिंग को जब सबत खत्म हुआ, तो वो आए और उन्होंने यीशु की लाश वहां से निकाली और उन्होंने किसी सीक्रेट जगह पे छुपा दी, दफन कर दी। अब मसला यह है कि ये जो लोग थे ना जीसस वाले, जो क्योंकि 3 औरतें थी, जो कि जॉन की मां थी मैरी, ठीक है, मैरी मैगडलीन थी, और यीशु की अपनी मां मैरी थी। इन तीनों ने अगली सुबह जाके क्या करना था, यीशु की लाश को कफन दफन का इंतजाम करना था। तो इन्होंने सोचा कि हम संडे की सुबह को जाएंगी, मगर वो सैटरडे की नाइट को ही उसको कहीं और रिप्लेस कर चुके थे। अगली सुबह जब ये वहां पे गए हैं तो इन्होंने देखा कि वो लाश ही नहीं है। ठीक है, और इन्होंने ये स्टोरियां सारी मशहूर हो गई हैं, यीशु को जीसस ये मसाया मानते थे। मगर अब अगली गेम क्या हुई है कि गॉस्पेल्स लिखी हैं ग्रीक्स ने, और ग्रीक्स उसी मिथ को मानते थे कि जिसकी लाश गायब हो जाए वो खुदा होता है। तो कहीं यीशु को खुदा बनाने में इस बात का भी बहुत सारा रोल हो सकता है असल में। ठीक है जी। तो रोमियो में फिर जीसस को गॉड बनाने के लिए और क्रिश्चियनिटी रोमियो में फैलाने के लिए उनके जो एग्जिस्टिंग फेथ थे उसके साथ स्टोरी को अलाइन करने की कोशिश की गई है, ताकि अलाइन करने की कोशिश नहीं की, क्रिश्चियनिटी बनाई ही नॉन जूस ने। एक और क्रिश्चियनिटी थी जो कि रोम में, जो कि जेरूशलम में एग्जिस्ट करती थी, जो पीटर वाली और जेम्स वाली क्रिश्चियनिटी थी, वो फॉल ऑफ जेरूशलम के साथ खत्म हो गई। हमारे पास सिर्फ और सिर्फ क्रिश्चियनिटी की रोमन या ग्रीक वर्जन ही रह गई, बस खत्म होगी बात। यहां पे देखें, गॉस्पेल्स जो हैं वो लिखी ही ग्रीक में गई हैं, और यहूदी ग्रीक में गॉस्पेल्स नहीं लिख सकते थे। तो गॉस्पेल्स जो है ना वो असल में बहुत बड़ा एक प्रोपेगेंडा है असल में। ठीक, कुरान भी प्रोपेगेंडा है, खुद तौरात भी प्रोपेगेंडा है। कोई इन किताबों की कोई हकीकत नहीं है, मगर मुसलमानों के अपने दावे की कोई हकीकत नहीं है। यानी एक झूठ के ऊपर कोई और झूठ बांध ले और कहे कि मैं सच्चा हूं, ऐसे नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये ब्रीफ हिस्ट्री है इनकी।
ठीक है, चले, अब टाइम नहीं है, बस चलते हैं सो अभी, ठीक मच है सर, बहुत बहुत थैंक यू, शुक्रिया ओके ओके, बाय बाय। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को पेट्रियन पर सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।